السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, آج میں آپ کے سامنے ایک سنہری اپیل لے کر کے آ رہا ہوں جو چیریٹی سیکٹر کی ہسٹری میں شاید پہلے کبھی لانچ نہیں ہوئی. یہ وہ موقع ہے آپ کے لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو ہر وقت کوئی نہ کوئی نیک کام میں حصہ ڈالنے کا ثواب عطا کرتا رہے. حدیث مبارکہ کے مطابق سب سے بہترین کام وہ ہے, چاہے وہ تھوڑا ہو لیکن پابندی کے ساتھ ہو, یومیہ طور پر ہو. الحمدللہ آپ نے دیکھا 1 pound a day اپیل, جس میں آپ 1 pound per day کے حساب سے ڈونیٹ کرتے ہیں. لیکن آج میں آپ کو اس سے بڑھ کر کے موقع دینا چاہتا ہوں. میں لانچ کر رہا ہوں آج 73 pound per month ڈائریکٹ ڈیبٹ اپیل. اگر آپ 73 pound ہر مہینے کا ڈائریکٹ ڈیبٹ سیٹ اپ کرتے ہیں تو سبحان اللہ پورے سال کا یہ تقریباً 1000 pound سے کم ہوتا ہے. آپ میں سے بے شمار لوگ ہیں جو سال کے 1000 pound سے اوپر اینی وے ڈونیٹ کر رہے ہیں, تو آپ کے لیے انشاءاللہ یہ کوئی زیادہ مشکل نہیں ہوگا. 73 pound 73 pound per month کا مطلب ہوا, اگر پورے سال پر ڈیوائڈ کریں تو 2 pound 40 pence per day آپ کی طرف سے لوگوں تک پہنچ رہا ہے, جس کا مطلب ہوا کہ دن کے 24 ghante تو 10 pence per hour, 10 penny ایک گھنٹے کا. سبحان اللہ, اگر آپ میں سے 1000 لوگ 1000 people 1000 لوگ 73 pound per month کا ڈائریکٹ ڈیبٹ سیٹ اپ کرتے ہیں, جو کہ 10p per hour ہے, تو یہ ہر گھنٹے کا 100 pound ہو گیا. الخیر کے پروجیکٹس دنیا بھر کے مختلف ممالک میں دن ہو یا رات ہو چل رہے ہیں. آپ جاگ رہے ہیں, سو رہے ہیں, کہیں نہ کہیں ہمارا کوئی نہ کوئی پروجیکٹ چل رہا ہے. تو انشاءاللہ ہر پروجیکٹ میں اگر آپ کا 10 penny ہر گھنٹے لگتا رہے تو یہ آپ کے لیے کتنے بڑے اجر و ثواب کی بات ہوگی. ناظرین اکرام, میں آپ سے خصوصی طور پر اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہی ڈونیشن ہاٹ لائن پر رابطہ قائم کریں اور اپنا پر منتھ 73 pound کا ڈائریکٹ ڈیبٹ سیٹ کریں. اگر یہ اماؤنٹ جو ہے آپ کو مناسب نہیں لگتی, آپ جو ہے 100 pound 150 pound 200 pound کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں, اور اگر آپ جو ہے اتنا نہیں کر سکتے, 30 pound 50 pound 10 pound یا 5 pound per month ڈائریکٹ ڈیبٹ سیٹ اپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کریں. ڈو ناٹ انڈر ایسٹیمیٹ دی پاور آف ڈائریکٹ ڈیبٹ. لیٹس ٹرن یور ڈائریکٹ ڈیبٹ انٹو ڈائریکٹ ڈیلیوری. جزاکم اللہ الخیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.